بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, مدرین طاہر آپ کی خدمت میں حاضر ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. دوستو آج میں آپ کی خدمت میں جس گاڑی کا ریویو پیش کرنے جا رہا ہوں وہ کراچی والوں کے لیے ایک خاص تحفہ ہے, ایک صاف ستھری حالت کی گاڑی ہے. تو آئیے بغیر ٹائم کو ویسٹ کیے بڑھتے ہیں ہم اپنی گاڑی کی طرف. دوستو یہ گاڑی ٹویوٹا سرف SSRX ہے, اور ڈیٹیل کے مطابق اس گاڑی کا جو ماڈل ہے وہ 1998 بتایا گیا ہے. دوستو آپ کو میں گاڑی کی مزید ڈیٹیل کی طرف بڑھنے سے پہلے ایک اور بات کلیئرلی بتا دوں کہ میں جن گاڑیوں کا ریویو کرتا ہوں میں ان گاڑیوں کا اونر نہیں ہوں, لہٰذا اگر آپ ان گاڑیوں میں سے کوئی بھی گاڑی خریدیں گے میرے چینل کے تھرو تو آپ اپنی ہی ذمہ داری پر خریدیں گے. ڈیٹیل کے مطابق اس گاڑی کا جو ماڈل ہے وہ 1998 ہے, لیکن اس کی باڈی جو ہے وہ 2002 سے چینج کی گئی ہے. 2002 ماڈل کی باڈی اس گاڑی میں انسٹال کی گئی ہے. ایمنسٹی اس گاڑی کی جو ہے وہ 2013 کی ہے, اور 2014 میں یہ گاڑی رجسٹر ہوئی ہے. وائٹ اس گاڑی کا کلر ہے, لیکن بہت ہی صاف ستھری حالت میں یہ گاڑی موجود ہے, جیسا کہ آپ فوٹوز سے اندازہ لگا سکتے ہیں. باڈی کی کنڈیشن بھی صاف ستھری حالت کی ہے, اور اس گاڑی کا انٹیریئر جو ہے وہ بھی کافی حد تک صاف ستھری حالت میں موجود ہے. انجن اس گاڑی کا اپنا انجن ہے, 2700 cc پیٹرول انجن ہے. آؤٹ سائڈ سے تھوڑے سے ٹچ اپس ہیں, باقی ان سائڈ اس گاڑی کے جو ہے وہ بالکل اوریجنل ہے. گاڑی ٹائرز کے لحاظ سے بھی صاف ستھری حالت میں ہے, اور انٹیریئر کے لحاظ سے بھی یہ گاڑی صاف ستھری حالت میں ہے. الائے رمز بھی اس گاڑی کی صاف ستھری حالت میں ہے, اور اس گاڑی کی لوکیشن جہاں پر اس وقت یہ موجود ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق سید موٹرز اینڈ آٹو موبائلز کراچی کی بتائی گئی ہے. تو اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے اچھا موقع ہے, آپ اس کی لوکیشن کو وزٹ کر کے اسے آسانی سے خرید بھی سکتے ہیں. تو دوستو اگر ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو پلیز ایک لائک کر کے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 31,30,000 بتائی گئی ہے. تو اس گاڑی میں ایک سن روف بھی موجود ہے جو کہ ورکنگ ہے, اور انجن کے لحاظ سے گاڑی بالکل صاف ستھری حالت میں ہے. اس کا اپنا انجن ہے, 2700 cc پیٹرول انجن ہے. یہ تھی اس گاڑی کے بارے میں مکمل انفارمیشن. اگر آپ نے اس گاڑی کے بارے میں اس کے مالک کا رابطہ نمبر سمیت تمام تفصیلات جاننی ہیں تو وہ میں نے اپنے فیس بک پیج پر اپلوڈ کر دی ہیں, جس کا لنک آپ کو میری اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا. تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت. ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.